اے آز و عجز کے سانچے میں ڈھل کے آ، یہ کوچائے حبیب ہے پلکوں سے چل کے آ۔ ہماری آج کی اس بزم میں استاذ العلماء والفضلاء والاساتذہ حضرت قبلہ مفتی محمد رضا المصطفیٰ ظریف القادری صاحب تشریف فرما ہوئے، دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ممتاز مذہبی سکالر، ہر دل عزیز شخصیت حضرت قبلہ ڈاکٹر شفیق الرحمان تبسم صاحب شاذلی، آپ تشریف فرما ہوئے، دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہماری اس راہ والی کی جان اور پہچان جناب حاجی غلام سرور وڈائٹ صاحب، آپ تشریف فرما ہوئے، دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہمارے اس راہ والی کے عظیم مبلغ جناب مشتاق بادل صاحب، تشریف فرما ہوئے، دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ تشریف لاتے ہیں اللہ رب العالمین کی لارائب کتاب سے تلاوت قرآن مجید کے لیے قاری محمد سفیان نظامی صاحب، تشریف لا کے اللہ رب العالمین کی لارائب کتاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو آیات بینات پڑھ کے منور فرماتے ہیں۔ تمامی حباب باواز بلند نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، بلند آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما كان من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا ما
أحد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العظيم.